ہماری مانگیں پوری کرو، ہماری مانگیں پوری کرو، ہماری مانگیں پوری کرو، روڈ کو اعظم آباد پنچایت کا رہنے والا ہوں سر جی. ہماری بہت پرابلم ہے اس روڈ کی. یہ روڈ جو ہے 2008 سے یہاں نکلی تھی، ارتھ کٹنگ ہوئی تھی، ٹھیکیدار اپنے پیسے لے گئے ارتھ کٹنگ کے، لیکن ہمارے لیے پریشانی بن گئی. پریشانی یہ ہے ہم 8 کلو 10 کلو میٹر پیدل چل کے یہاں پہنچتے ہیں مین روڈ میں. بچوں کی پرابلم ہے، بزرگوں کی پرابلم ہے، جب یہاں برف گرتی ہے تب تو زیادہ ہی پرابلم ہوتی ہے برف میں. ہمیں اپنا راشن اٹھا کے جانا پڑتا ہے گھر میں.